خلميات النزير كفي نزر اللہ سلامت رکھے جگہ کی قلت ہے لوگ زیادہ ہیں اللہ سلامت رکھے حاضر کرتا ہوں سنیں لمیاتی نظیر و کفی نظر مثل تو ناشد پیدا جانا لمیاتی نظیر و کفی نظر مثل تو ناشد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سوئے جگ راج کو تاج تورے سر سوئے تجھ کو شہد و سرا جانا جگ راج کو تاج سر سو جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے تجھ کو شہ تو سرا جانا ایک شعر اور سماعت کرنا کہتے ہیں سبحان اللہ سماعت کریں البحر علا بل موج تغا من بے کس توفا ہو شربا البحر علا موج تغا من بے کس توفا ہو شربا البحر علا البحر علا موج تغا البحر علا موج تغا من پہ کس توفا وہ شربا من پہ مجھار میں ہو یا رسول اللہ میں مجھار میں ہو بگڑی ہے گبا موری نیا پار لگا جانا مجھار مسلک اعلی حضرت اولاد غوث اعظم سرزمین ہردیا شریف نعرہ تکبیر مجدار میں ہو بگڑی مجدار میں ہو بگڑی ہے گبا موری نیا پار لگا جانا مجدار میں ہو بگڑی ہے ہوا
تاجدار میں ہو بگیڑی ہے گوا مولے نہیں آپا دے لگا جانا البحر والا مجدار میں ہو یا رسول اللہ میں مجدار میں ہو یا حبیب اللہ میں مجدار میں ہو بگیڑی ہے گوا موری نیا پار لگانا مجدار میں ہو بگیڑی علماء علیہ السنت عرصے منجور ملت عرصے منجور ملت نعرہ تکبیر سائر اسلام عظمت رضا بھاگلپوری سائر اسلام عظمت رضا بھاگلپوری نعرہ تکبیر سبحان اللہ بہت خوب اور ایک شعر اور سماعت کر لیں مسکرا سکتے ہیں آپ لوگ ہاں تو پھر مسکرائیں کہیں سبحان اللہ اللہ سلامت رکھے حاضر کرتا ہوں سنے محبت کے ساتھ جگرا جگتا جترے سر سو الروح فدا کا فزد ہر کا یک شولا دگر بر میرے اعلیٰ حضرت نے کئی زبانوں میں اس کلام کو لکھا ہے ذرا مسکرائیں کہ سبحان اللہ حاضر کرتا ہوں الروح فدا کا فزد ہر کا یک شولا دگر بر زنش کا الروح فدا کا فزد مورا تن من دھن سب ہو دیا مورا تن من دھن سب ہو دیا یہ جان بھی پیار چلا جانا مورا تن من دھن سب ہو دیا مورا تن من دھن سب پھونک دیا یہ جان بے پیار جلا جانا جگرا جتوتا جتورے سر سوئے جگرا جتوتا جتورے سر سوئے تجھ جو شہے دوسرا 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 جانا ایک شعر اور مثلے تو نہ شد پیدا جانا انا فی اتش و سخا قاتم اے گے سوئے پاکے
ابر کرم اے گیسو پا کے ابر کرم انا فی اتشو بسخا برسن ہارے لم جھم لم جھم برسن ہارے لم جھم لم جھم تو بوند ادھر بھی گرا جانا برسن ہارے برسن ہارے رم جم رم جم برسن ہارے رم جم دو بوندے ادھر جانا دو بوندے ادھر بگرا جانا عشق اعلی حضرت درس اعلی حضرت فکر اعلی حضرت گنبد اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت غلامان اعلی حضرت عاشقان اعلی حضرت خاندان اعلی حضرت کل کے اعلی حضرت خنجر اعلی حضرت فتاوی اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت حضرت بھائی آپ کے لیے سرکشت سیٹ ہے تو ایک میں آپ کو مشورہ دوں گا ہمیشہ ساتھ میں رکھ کر ہدائق بخشش ہمیشہ ساتھ میں رکھ کر ہدائق بخشش تم اپنی فکر کی زلفیں سنوارتے رہنا اور بلائیں آ نہیں پائیں گی آپ کے گھر میں بلائیں آ نہیں پائیں گی آپ کے گھر میں علی کے لال کا صدقہ اتارتے رہنا جگرا جکتا جے تورے سرسو جگرا جکتا جے تورے سرسو ہے تجھ کو شہ تو سدا جانا تیزی کے ساتھ انشاءاللہ آپ مقطع سن لیں میرے اعلیٰ حضرت نے کیا لکھا ہے ہے کہ نہیں ذرا مسکرائے کہہ دیں سبحان اللہ سنیں بس خامائے خام نوائے رضا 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 بس خامائے خام میں لبائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا ارشاد احبا تھا ارشاد احبا تھا نہ چاہ
سے راہ بڑا جانا تیرے شاہد اہے پا نات کے تانا چار سے راہ بڑا جانا جگ راج کو تاج ترے سر جگراج کو تاج ترے سر سو ہے تجھ کو شہ دو صدا جانا